بنیادی ہدف تو جو ہے وہ یہ غیر ملکی ٹیررسٹ ہیں جنہوں نے ہمارے سرزمین کو بہت طویل عرصے سے اپنی سرگرمیوں میں اس کو ڈالا ہوا ہے اور ہماری سرزمین اپنے اندر بھی استعمال کرتے ہیں، پھر باہر بھی کرنے کے امکانات ہمیشہ رہے ہیں. تو ٹارگٹ بیسیکلی ہمارا غیر ملکی ٹیررسٹ ہے. جو لوگ مارے جا رہے ہیں ان کے بارے میں فوجی بیان میں کہا جاتا ہے کہ وہ ازبک ہیں، تو کیا یہ آپریشن صرف ازبک شدت پسندوں کے خلاف ہو رہا ہے؟ دیکھیے، جس میں جب فورن ٹیررسٹ کہتے ہیں غیر ملکی دہشت گرد ہوتے ہیں، تو اس میں ازبک جو ہے شاید ان کی تعداد زیادہ ہے، اس لیے وہ نام ان کے لیے جاتے ہیں، لیکن اس میں سارے شامل ہیں. جیسے میں نام لے کے چیچنز بھی ہیں، اس میں تاجکس بھی ہیں، اس میں چائنیز اوریجن کے بھی ہیں، اور جو عربز تھے وہ پہلے عرصے سے یہاں رہے ہیں، لیکن جو ہماری اطلاع یہ ہے کہ وہ ڈورمنٹ ہیں، ان کا کوئی ایسا ابھی تک بڑا ویزیبل رول نہیں ہے، یہاں سے موو آؤٹ کر گئے ہیں بڑے عرصے سے. سردار صاحب، کیا یہ آپریشن صرف شمالی وزیرستان تک محدود رہے گا یا اس کا دائرہ دیگر قبائلی علاقوں تک بھی پھیلے گا؟ کیونکہ اس طرح کی اطلاعات ہیں کہ یہاں سے شدت پسند جو ہے وہ دیگر علاقوں میں منتقل ہو رہے ہیں. دیکھیے، آپ نے پہلے بھی آپ کے علم میں ہے کہ ہمارے قبائلی علاقے کے مختلف جو ایجنسیز ہیں، جیسے باجوڑ ہے، مومند ہے، اس کے بعد خیبر کا کچھ علاقہ ہے، اورکزی ہے، ساؤتھ وزیرستان ہے، جہاں پہ آلریڈی یہ ملٹری آپریشنز جو ہیں وہ ہوتے رہے ہیں، ہو چکے ہیں. اولاً تو یہاں سے ان کے نکلنے کا امکان ہے نہیں، لیکن اگر یہ نکل کے کہیں بھی جائیں گے تو ان کا پیچھا ضرور کیا جائے گا، اور ان کو پاکستان کے کسی خطے میں بھی جائیں گے تو ان کا پیچھا لازمی طور پر کیا جائے، کیونکہ یہ فیصلہ کرنے کا وقت تھا. ہم نے فیصلہ کر لیا ہے کہ اب اپنے ملک سے اس سارے اس دہشت گردی کا جو عذاب ہم پہ مسلط ہے، اس کو اب اس کو ختم ہونا چاہیے. اس کو اس آپریشن کی کامیابی آپ کیسے کہیں گے؟ یعنی آپ کب کہہ سکیں گے کہ شمالی وزیرستان میں آپریشن کامیاب ہو گیا ہے؟ دیکھیے، ایک بات تو بالکل تہیہ ہے ہماری ملٹری فورسز کا، اور حکومت کی بھی ہدایت یہ ہے کہ اس سارے سلسلے کا اس کو جڑ سے اکھاڑنا ہے. ٹائم فریم ہم نہیں چاہتے کہ اس کو بہت طویل وقت دیا جائے، کیونکہ اس سے پہلے ہی ہمارے بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ اپنے گھروں سے باہر ہیں، لاکھوں کی تعداد. اس آپریشن کے نتیجے میں بھی کئی لاکھ لوگوں کو اپنے گھروں سے نکل کے آنا شروع ہو چکے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ یہ کم سے کم وقت میں، اس کے وقت میں اس وقت کو تعین کرنا میرے لیے آسان نہیں ہوگا، لیکن یہ آپ کو البتہ میں ضرور کہہ سکتا ہوں اور بڑی تسلی سے کہوں گا کہ اس کا دورانیہ زیادہ طویل نہیں ہوگا، اور اس کو جڑ سے اکھاڑنے کا تہیہ ہے. کوئی چیز بقایا رکھی نہیں جائے گی.